अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नजर। मुजीबुर रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आज शामी साहब के साथ जिन मौजूआत पर हो रही है गुफ्तगू, पहले डाल लेते हैं नजर। जियो केस में सुप्रीम कोर्ट के बेंच पर होने वाले एतराजात मुस्तरद। कराची पुलिस के सरबराह शाहिद हयात को उनके ओहदे से हटा दिया गया, लेकिन कराची में जारी ऑपरेशन का क्या होगा? मेट्रो बस के बाद लाहौर में मेट्रो ट्रेन का मंसूबा, दीगर वज़राए आला भी कुछ सोच लें। गद्दारी केस में जनरल परवेज मुशर्रफ की हाजिरी से मुस्तकिल इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद। शुमाली वजीरिस्तान में पाक फौज की कार्रवाइयां, क्या मुज़ाकरात खत्म और ऑपरेशन शुरू हो गया? आज का मौजू जो कई दिनों से पहला मौजू है शामी साहब के जियो के हवाले से ही एक नई डेवलपमेंट ये है कि वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए और वहां पर भी इस बात शुरू हो गई और फिर मुज़ाकरात की बात भी हो रही है, मसालहत की बात भी हो रही है। क्या इस्तदा क्या है उनकी, परेर क्या है उनकी? शामी साहब जो इस्तदा है इनफैक्ट जो बताई गई है वो ये है कि नंबर 1 तमाम मुकदमात को यकजा कर दिया जाए एक जगह, मुख्तलिफ जगह जो मुख्तलिफ जगहों पर जो कायम हो रहे हैं। उसके अलावा उनके खिलाफ जो कैंपेन चल रही है उसको रोकने के लिए पैमरा को इंस्ट्रक्ट किया जाए। ये 2 फंडामेंटल पॉइंट है। ठीक जी, एक बड़ी दिलचस्प इस्तदा है जी, और अपनी नौइयत की ये पहली दरखास्त होगी जो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस आ रही होगी। लेकिन बहरहाल भी शकीलुर रहमान साहब को कहीं से भी कोई रिलीफ मिल जाए जी तो हमारा क्या जाता है। ठीक है। और उनको पहले पैमरा के पास जाना चाहिए था शिकायत लेके। ठीक, जिस भी चैनल से उनको शिकायत है, जिस भी एंकर से शिकायत है, जिस भी प्रोग्राम से शिकायत है, तो उसका सही फोरम जो है वो पैमरा है, कानून के मुताबिक चलते हैं। देखो ना, ISI को भी तो हुकूमत ने यही मशवरा दिया होगा ना, वज़ारत दिफा ने, बिल्कुल, कि आप पैमरा में आ जाएं, और वो पैमरा में चले गए। ठीक, अगर उनको मशवरा दिया जाता कि आप बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं तो वो भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा देते। तो जो फोरम कानून ने बनाया है इन शिकायत के लिए वो पैमरा है। ठीक, अगर वहां सुनवाई नहीं होगी तो फिर मामला आगे जाएगा। बिल्कुल। अब बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सुने, अब ये सुप्रीम कोर्ट की अपनी सवाबदीद पर है जी, लेकिन इसको बहरहाल एक ताज्जुब की निगाह से देखा जाएगा। ठीक, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ये एतराज भी हो रहा है, जवाद ख्वाजा साहब पे भी एतराज हुआ, फिर उन्होंने आज मुगवाली स्पेशली वो फुटेज वो प्रोग्राम मुबशर लुकमान साहब का, आप तो हिलिया न बुझवाया करें जी, क्लियर बात किया करें जी। जवाद ख्वाजा साहब इस बेंच की सरबराही कर, उन पर क्या एतराज है? उनके ऊपर एतराज है कि वो मीर शकीलुर रहमान साहब के रिश्तेदार हैं। हाँ, उन्होंने कहा है कि वो मेरी भाभी के भाई है जी, एक दूर की रिश्तेदारी है और मुलाकात भी उनसे बहुत सालों से नहीं हुई, कहीं मुलाकात हो गई होगी। और मैं मुनासिब नहीं समझता, जो जजों का ज़ाब्ता अखलाक है उसके मुताबिक जी, मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैं इस मामले में इंसाफ कर सकता हूँ। ठीक, देखिए, जजों का ज़ाब्ता अखलाक तो यही कहता है जी। आपको मालूम होगा मौलवी मुश्ताक हुसैन साहब पर जब एतराज हुआ तो भुट्टो साहब ने कहा जी, आप यहाँ नहीं बैठ सकते, मेरे खिलाफ समाअत नहीं कर सकते मुकदमे की। तो उन्होंने कहा क्योंकि मैंने आपको चीफ जस्टिस मुकर्रर नहीं किया था, तो उन्होंने कहा नहीं, मेरा ज़मीर मुतमईन है। ठीक, तो आम तौर पर रवायत तो यही है कि जजों का ज़मीर अगर मुतमईन हो तो वो मुकदमा सुनते हैं, क्योंकि अगर इस तरह के एतराज़ात होने लगे और जजों को बेंच से उठने पर मजबूर किया जाने लगे जी, तो इंसाफ का प्रोसेस जो है उसमें बहुत रखना पड़ जाएगा। शम्स साहब, आज की अदालती कार्रवाई जी, लेकिन
ये जो मामला है एक टेक्निकल नौयत से ज्यादा भी इसकी सूरत है। अच्छा। और मौलवी मुश्ताक हुसैन साहब तो मुतमईन थे, उस वक्त उनका ज़मीर मुतमईन था, ठीक, लेकिन आज वो तारीख में कहां खड़े हैं और भुट्टो साहब कहां खड़े हैं। ठीक। तो जवादस ख्वाजा साहब जो हैं एक बहुत शानदार जज हैं, बड़े दयानतदार, और उन पर उनकी दयानत पर एतराज नहीं किया जा सकता, लेकिन जो एतराज किया गया है उसका तकाजा यह था कि वो अपने आप को बेंच से अलग कर लेते, ये बेहतर होता। ठीक। शाम साहब, हमारे रिपोर्टर मोहम्मद कामरान हमारे साथ मौजूद है, जो आज अदालत में भी मौजूद थे, तो आज की कार्रवाई कुछ थोड़ी उनसे जान लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम अमीर साहब। जी आज जनाब कामरान, हुआ क्या? दरखास्त मैं इनसे यही पूछ रहा था कि ये जो इस्तदा की गई है दरखास्त में कि सारे मुकदमे इकट्ठे कर दिए जाएं और फिर पैमरा को हदायत की जाए कि कार्रवाई करें उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने कंपेन चलाई हुई है, ये खासी एक मुनफरिद किस्म की इस्तदा है। जी शामी साहब, बिल्कुल आपने सही कहा। ये आईनी दरख्वास्त दायर की थी जियो जंग ग्रुप की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा था कि जी जितने हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव के खिलाफ मुकदमात दर्ज हो रहे हैं उनको यकजा किया जाए, और उसके बाद उनको एक ही जुर्म है ये, और उसमें यकजा करके फिर उसके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया जाए। और उसमें खासतौर पर गिरफ्तारी के खिलाफ स्टे भी मांगा गया है। इसी दरख्वास्त में ये कहा गया है कि जी जब तक सुप्रीम कोर्ट इस बारे कोई हतमी फैसला नहीं कर लेती, इसमें उन्होंने ये इस्तदा की है कि उस वक्त तक गिरफ्तारी के खिलाफ हुक्म, मुमकिन गिरफ्तारी के खिलाफ उनकी जमानत कबलत गिरफ्तारी कर दी जाए, ये होगा ना एक लिहाज से। अब उसको आप जो भी उसका नाम दे ले, कान इधर से पकड़ ले या उधर से पकड़ ले, तो सुप्रीम कोर्ट से जमानत कबलत गिरफ्तारी जो है बराह रास्त, ये भी एक जरा मुख्तलिफ, उन्होंने अपनी इस्तदा जो उन्होंने की है उसमें ये मांगी है। ये भी मेरा ख्याल पहली बार हो रहा है तारीख में। जी, वरना शामी साहब आपको पता है कि इसके लिए कॉम्पिटेंट फोरम कौन सा होता है और कहाँ पहले जाना पड़ता है। ये तो आर्टिकल 199 के तहत पहले हाई कोर्ट आता है, और उससे पहले तो वो कोर्ट आती है जहाँ मुकदमा होता है, फिर हाई कोर्ट आती है। जमानत कबलत गिरफ्तारी तो हाई कोर्ट कर लेती है, फिर सुप्रीम कोर्ट में आए हैं तो सुप्रीम कोर्ट ये आमतौर पर ये करती है कि अगर कोई दरखास्त एंटरटेन भी हो तो उसमें क्या एक मुद्दत दे देते हैं कि आप जाके मुतलका अदालत में पेश हो जाएं। लेकिन ये जो गैर मामूली नौयत के हालात हैं, इसमें देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या कार्रवाई करती है और किस तरह आगे बढ़ती है। और जब और शामी साहब, इसमें अहम बात ये थी कि आज ये जो दरख्वास्त है, इसके मेरिट पर तो कोई समाअत या कोई दलाइल न दी जा सके। अभी तो ये बात तय होनी है कि ये काबिल समाअत है कि नहीं है। जी, उससे पहले यानी इसे एडमिट नहीं किया गया। जी, लेकिन सर उसमें एक चीज ये थी कि आज जस्टिस जवादस ख्वाजा ने जब इस केस की समाअत शुरू की है तो उनका ये कहना था कि जनाब हमारे ऊपर इस दरख्वास्त की बड़ी धूम मची हुई है मीडिया के ऊपर, मेरे ऊपर इल्जामात आ रहे हैं, इसलिए सबसे पहले हम ये डिटरमिन करेंगे कि क्या मुझे इस केस को सुनना है या नहीं। उसके बाद फिर आपने देखा कि ये कार्रवाई जो है वो शुरू हुई, और आज तमाम तर कार्रवाई जो थी वो इसी नुक्ते पर होती रही है कि क्या जस्टिस जवादस ख्वाजा जो हैं उनका कोई स्टेक है इस मामले में और उनको ये केस सुनना चाहिए या नहीं। नहीं, ये तो उन्होंने फैसला दे दिया ना कि वो सुनेंगे, वो सुन सकते हैं, उनका ज़मीर मुतमईन है। तो इस पे हमने गुफ्तगू कर ली है क्योंकि यानी टेक्निकली तो उनका मौक़िफ़ दुरुस्त है, लेकिन मुनासिब होता कि अगर टेक्निकलिटीज में न जाया जाता। बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान, बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान साहब। एक ब्रेक का वक्त आ गया, ब्रेक के बाद फिर गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। आप देखते रहिए नुक्ता नज़र। नुक्ता नजर में एक बार फिर खुशामदीद। श्याम साहब, ये अब सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कैसे करेगी कि किसी के खिलाफ या जियो के खिलाफ जो डेफेमेटरी कैंपेन है ये वाकई डेफेमेटरी है, ये जो कैंपेन चलाई जा रही है डेफेमेटरी? हाँ, असल में तो देखिए कोर्ट ऑफ इंक्वायरी तो नहीं है ना सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट तो कोर्ट ऑफ अपील है, ठीक है, या बुनियादी हुकूक की खिलाफवर्जी के केसेस सुन सकती है 184(3) के तहत जो उसकी जुरिस्डिक्शन है। अब अगर मैं ये कहता हूं कि मुझे डिफेम किया जा रहा है, इससे बुनियादी हक तो मेरा है, इज्जत से रहने का हक है ना, वो मुतस्सर होता है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट बराह रास्त उनको सुनेगी तो इसका मतलब है तमाम हर डेफेमेशन का केस सुप्रीम कोर्ट में बराह रास्त आ सकता है। ठीक, तो इसका जो प्रॉपर फोरम है वो तो सिविल कोर्ट है, और या वो है जो कानून ने खास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से क्रिएट किया है, पैमरा। वहां चैनल भी जा सकता है रोकने के लिए। हाँ, चैनल भी जा सकता है। चैनल का
کا मुंतजिम भी है ना, मालिक भी है, को चलाने वाला भी है, तो एक हद तक यानी वो कार्रवाई के हवाले से जा सकता है। और दूसरी बात यह कि सुप्रीम कोर्ट फिर ये कर सकती है कि कोई इंक्वायरी कमीशन मुकर्रर करे, ठीक, जैसे शोएब सडल साहब को मुकर्रर किया गया था इंक्वायरी के लिए, अरसलान इफ्तिखार के बिल्कुल। तो एक ऐसी इंक्वायरी हो ताकि पहले तो फैक्ट्स जो हैं उनको असरटेन किया जाए, उनका पता चलाया जाए। ठीक, तो ये एक पेचीदा मामला है और इसमें अब वकील हजरात क्योंकि वहां दरखास्त लेके पहुंचे हैं, तो जो फैसला आएगा और सुप्रीम कोर्ट जिससे इससे मंजूर करेगी फिर देखेंगे इसके क्या नतीजे होंगे। तो शाम साहब, आउट ऑफ कोर्ट क्या कुछ चल रहा है? देखिए, आउट ऑफ कोर्ट तो ये है कि हुकूमत के जरिए जियो में और हमारे हसास अदारों में एक बातचीत जारी है। ठीक, अब एक तो मामला ये था ना कि ये नौयत इसकी ऐसी थी कि इसे पैमरा में निपटा दिया जाता। ठीक, तो पैमरा में तो जो गैर सरकारी अरकान है वो तो ये मामला निपटा चुके कि जियो के सारे लाइसेंस जो है उनको मुअत्तल कर दिए गए। अब लेकिन गैर सरकारी अरकान इससे एग्री नहीं कर रहे। अमली तौर पर यह हुआ है कि केबल ऑपरेटर्स ने जगह जगह उसे बंद कर दिया। तो पैमरा ही को फैसला करना चाहिए था तेज रफ्तारी के साथ, और अब भी करना चाहिए। ठीक, एक तो नौयत यह है। दूसरा यह कि फरीकैन के दरमियान अगर आउट ऑफ कोर्ट को सेटलमेंट हो जाए तो ये अच्छी बात है। लेकिन शाम साहब, आज हुसैन अहमद प्राचा साहब ने जंग में एक आर्टिकल लिखा, उसमें आपका नाम लिखा कि एपीएनएस के सदर, ये उन्होंने लिखा, एपीएनएस के सदर मुजीबुर शामी साहब अपने लबों पे मोहर सुकूत लगाए हुए हैं, हालांकि वो बहुत कुछ कर सकते हैं। असल बात यह है कि ये जो हमारे दानिश्वर है ना, ये अपना कॉलम उसके अलावा कुछ चीज नहीं पढ़ते, इनको कुछ पता नहीं दुनिया में क्या हो रहा है। मैं सीपीएनई का सदर हूं, एपीएनएस का नहीं जी, एक बात। दूसरी बात यह, हमने मोहर सुकूत बिल्कुल नहीं लगाई हुई। सीपीएनए सबसे पहले रेजोल्यूशन किया था कि लाइसेंस की मनसूखी नहीं होनी चाहिए। ठीक, और उस वक्त ये तन्हा आवाज थी जो बुलंद हुई थी, बाद में लोगों ने इसको फॉलो किया। ठीक, और इसके बाद हम रोज यहां अपने डिस्कस करते हैं, अपनी राय का आज़ार करते हैं। बिल्कुल, और लोग हमारे ये जानते हैं कि हम कितने तवाजुन के साथ और एतदाल के साथ और हकीकत के करीब रहते हुए बात करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने जो कहा है उसमें कोई वजन नहीं है। हमने हुकूमत से राब्ता किया है, हमने पब्लिकली एक मौक़िफ़ इख्तियार किया है। हम पीबीए के रहनुमाओं के साथ और एपीएनएस के रहनुमाओं के साथ एक बेस पर बैठे हैं। परवेज रशीद साहब, इरफान सिद्दीकी साहब, सबसे मुशावरत हुई है। और अब हमें देखिए, अफवाज पाकिस्तान के जो नुमाइंदे हैं उनसे गुफ्तगू हुई है, मीर शकील रहमान से मुसलसल राब्ता है। ठीक, तो अब एक अखलाकी जो हमायत थी हमारी, अगर उसको काफी समझा जा रहा है तो बस दुरुस्त है। ठीक, फरीकैन एक दूसरे के साथ बिलवास्ता मज़ाकरात में मसरूफ है। अच्छा, और परवेज रशीद साहब और इरफान सिद्दीकी साहब जी उसमें लगे हुए हैं इससे नतीजा खेज बनाने में। जी, तो अगर फरीकैन एक सरगर्मी में मसरूफ हो तो फिर मियां बीवी राजी, तो क्या करेगा काजी। तो शम्स साहब, ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के मसले पे इब्तिदान तो सीपीएनई ने भी जैसे मौक़िफ़ इख्तियार किया, एपीएनएस भी आ गई, हालांकि मसला तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का था। नहीं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी तो देखिए अखबार नवीस है ना, मीडिया पर्सन्स है ना जी, और आजादी इजहार का मसला तो वहां भी इन्वॉल्व है ना। ठीक, तो हम इसलिए बिल्कुल छुई मुई बन के नहीं बैठ सकते। एक मजबूरी जो चीज है जिससे जमहूरियत को नुकसान पहुंच रहा हो या पहुंच सकता हो, उस पर तो हम अपनी राय देंगे। लेकिन इस वक्त देखिए, प्रेस काउंसिल जो है वो प्रिंट मीडिया के खिलाफ शिकायत सुनने के लिए तो मौजूद है, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए शिकायत सुनने का फोरम है पैमरा। ये पैमरा को जिस तरह उसका झटका किया गया या जिससे ज़िबा किया वो एक अलग कहानी है, लेकिन पैमरा मौजूद है। और अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हुकूमत के साथ मिलकर कोई प्रेस काउंसिल किस्म की चीज बनाना चाहे तो हमें इस पर इतराज नहीं है। हमने कहा कि हम इसको सपोर्ट करेंगे और आप एक काउंसिल और बना लीजिए। ठीक, शाम साहब, एक ब्रेक का वक्त आ गया, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ती है, आप देख लीजिए नुक्ता नज़र।
نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید شامی صاحب، کراچی میں شاہد حیات صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا 19 دوسرے پولیس افسران سمیت جی، اور کل افسر جو دوسرے محکمہ سے ہٹائے گئے ہیں وہ 900 ہیں جی 900 بالکل۔ اب سپریم کورٹ نے ایک ڈائریکٹو دیا تھا کہ یہ جو او پی ایس اون پے اسکیل، ٹھیک، یعنی اگر گریڈ 21 کی اسامی ہے تو اس پہ گریڈ 20 کا آدمی کام کر سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں او پی ایس، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ سارے لوگ جو ہیں ان کو ہٹا دیا جائے اور ان کو اپنی اپنی جگہ واپس لایا جائے، ٹھیک۔ اب سپریم کورٹ نے یہ جو ڈائریکشن ہے وہ تو ظاہر ہے کہ عام حالات کو دیکھتے ہوئے دی ہوگی، بالکل، کہ گریڈ 18 کے لوگ جو ہیں 19 پہ کام کر رہے ہیں اور گریڈ 19 کے لوگ جو ہیں وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کہیں ناقابل ذکر پوسٹنگ ان کو ملی ہوئی ہے۔ تو یہ ہماری جو حکومتیں ہیں انہوں نے جس طریقے سے اپنی کریڈیبلٹی کو ختم کیا ہے اس کا یہ بھی ایک معاملہ ہے، ٹھیک، کہ جونیئر افسر سینئر پوسٹوں پر ہیں اور سینئر افسر جو ہیں وہ جونیئر بنے ہوئے بیٹھے ہیں۔ تو اصولاً تو یہ بات درست تھی، اور لیکن جہاں تک پولیس کے حوالے سے تعلق ہے اس میں کچھ قباحتیں پیدا ہو گئی، اور ویسے بھی جو انتظامی معاملات ہیں، کیونکہ ہم کہتے ہیں نا ہمارے یہاں انتظامیہ اور عدلیہ دونوں الگ الگ ہیں، جی، تو انتظامی معاملات میں اس طرح کی جو مداخلت ہے اس سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے، ٹھیک۔ اب سندھ پولیس کی حالت یہ ہے کہ وہاں اسامیاں گریڈ 21 کی خالی ہیں، کوئی 20-21، جی، اور افسر جو معدود گریڈ 21 کے ہیں وہ 9 یا 7 ہیں، 7، ٹھیک، تو باقی اسامیاں یا تو خالی رہیں گی یا ان پر پھر لوگ لگانے پڑیں گے، بالکل۔ اور یہ جو شاہد حیات صاحب ہے خاص طور پر، انہوں نے تو جو کراچی میں جو کارروائی شروع کی ہے پچھلے سال سے، اور جس طریقے سے معاملات کو آگے بڑھایا ہے، اس پر ہر شخص ان کو تحسین بالکل کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اور کوئی ایک شخص مجھے ایسا نہیں ملا جو ان کی دیانت پر اور کریڈیبلٹی پر انگلی اٹھا سکے۔ بالکل، کچھ ایم کو شکایتیں پیدا ہوئی تھی، لیکن وہ بھی کچھ رک سی گئی تھی۔ بہرحال یہ ایک بہت افسوسناک منظر ہے، اور مجھے لگتا ایسا ہے، اور جو سندھ کے 1-2 بڑے سینئر افسران ہیں ان کے حوالے سے یہ بات پہنچی بھی ہے مجھ تک کہ جو سندھ حکومت تھی وہ بھی ان سے شاہد حیات سے تنگ آئی ہوئی تھی، اچھا، وہ بھی موقع کی تلاش میں تھی، بوجہ ایمانداری، بوجہ ایمانداری، مداخلت نہیں ہوتی ہوگی، تو ایک قسم کے بے دخل ہوئے تھے نا، وگرنہ یہ ممکن تھا کہ سپریم کورٹ میں ایک ریویو پٹیشن ڈالی جاتی، بالکل، یا درخواست دی جاتی کہ جناب یہ معاملہ جو کراچی کا ہے اس حوالے سے ہمیں کام کرنے کی اجازت دی جائے، اور شاہد حیات صاحب اور دوسرے پولیس افسر جو ہیں ان کے کام میں کوئی رکھنا نہ ڈالا جائے۔ شام صاحب، اب کراچی آپریشن کی کہانی ختم؟ اب یہ تو ہم نے اتنی مایوسی تو نہیں پھیلنی چاہیے، لیکن بہرحال اس کو نقصان ضرور پہنچے گا، ایک مومنٹم ٹوٹے گا۔ جو پولیس افسران ہیں نا، جی، یہ اپنی جانیں ہتھیلیوں پر رکھ کر یہ کام کر رہے ہیں، بالکل، اور جنگ کے دوران اگر کمانڈر تبدیل ہو جائے تو آپ دیکھتے ہیں اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ جی، اور شاہد حیات صاحب اور دوسرے پولیس افسر ایسے ہیں جن کو نشانہ بنانے کے لیے ڈیتھ اسکواڈ تیار کیے ہیں مختلف عناصر نے، جو کراچی میں طرح طرح کے نقاب اوڑھ کر برسر کار ہیں۔ تو ان لوگوں کے تو درپے ہیں، خون کے پیاسے ہیں، کیونکہ کراچی کو ان کے جبڑوں سے انہوں نے واپس نکالا ہے۔ تو جتنا بھی افسوس کا اظہار کیا جائے کم ہے، اور جتنا بھی صدمے کا اظہار کیا جائے کم ہے، بالکل۔ اور بس اس کے علاوہ اور کچھ کیا ہوتا ہے۔ شامی صاحب، اب لاہور میں بھی میٹرو بس کے بعد میٹرو ٹرین آئے گی اور چین سے آئے گی؟ نہیں، چین سے آئے گی۔ دیکھیے چین اس کو فائنانس کرے گا، 1 ارب 60 کروڑ ڈالر کا منصوبہ ہے، اور 27 کلومیٹر جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ لمبی ہوگی، بالکل، اور پورا آدھے سے زیادہ شہر تو اس میں کور ہو جائے گا، جی، ٹھیک ہے۔
اور اس میں لوگوں کو آمد و رفت میں سہولت ہوگی. 2.5 لاکھ لوگ اس میں روزانہ سفر کریں گے. تو ایک یہ وزیر اعظم چین نے جب شہباز شریف صاحب گزشتہ بار گئے تھے تو ان کو کہا تھا کہ یہ چینی عوام کی طرف سے پاکستانیوں کے لیے، اہل پاکستان کے لیے ایک تحفہ ہوگا. بالکل. اور میرا خیال ہے کہ اس کی جو فائنینسنگ ہے بہت ہی آسان شرائط پر مہیا کی جائے گی. اور یہ ایک لاہور کو ضرورت ہے اس طرح کی سسٹم کی، اور کراچی کو بھی ضرورت ہے. اور کراچی میں جو جاپان کے تعاون سے یہ ایک ریل سسٹم جو ہے، سرکولر ریلوے جو ہے وہ بننا ہے. لیکن وہ ہمارے دوست اعجاز خلجی صاحب اس کے ایک زمانے میں تھے پروجیکٹ ڈائریکٹر، اب تو پتہ نہیں کون ہے. لیکن اب اس میں یہ ہے کہ سلسلہ آگے نہیں بڑھ رہا، اس پر بھی تیزی سے توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور یہ لاہور میں تو ایک بڑا کام ہوگا. لاہور ابھی ملتان سے مجھے ڈاکٹر محمد احمد صاحب سے کہتے ہیں ملتان بھی تو حصہ ہے جی. اب ملتان پہ تو اتنے پیسے لگائے جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے، اور جو کچھ کیا ہے وہاں جا کے دیکھے تو سر پیٹنے کو دل چاہتا ہے. پیسہ گیا کہاں؟ بہرحال یہ بھی ایک لمبی کہانی ہے، افسوسناک. تو لاہور جو ہے وہ آبادی کے اعتبار سے سب سے بڑا شہر ہے پنجاب کا، اور پورا پنجاب اس کے اندر سمٹا ہوا ہے. ہر شخص جو ہے ملتان میں ہے، بہاولپور میں ہے، ڈی جی خان میں ہے، میاں والی میں ہے، مکان یہاں بنا کر بیٹھا ہے، رہائش یہاں رکھی ہوئی ہے، جتنے بھی نوٹیبلز ہیں. بالکل. اور پھر وہ لاہور کی ترقی پر ان کو تکلیف بھی ہوتی ہے. تو لاہور کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضرورت ہے کہ جو فنڈز ہیں نا وہ تقسیم کیے جائیں ضلعوں کی بنیاد پر، اور ہر ضلع کو اس کا ڈیو شیئر ملے. اس میں اور پھر ابھی تو آپ دیکھیے جو اپوزیشن ہے نا پنجاب اسمبلی میں وہ شور مچا رہی. وہ کہتے ہیں اپوزیشن کے ارکان جو ہیں ان کو ترقیاتی فنڈ نہیں مل رہے. جو فنڈ مختص ہے ترقی کے لیے، ترقیاتی یہ منصوبے بناتے ہیں سرکاری لوگ، وہ اپوزیشن کے لوگوں کو نہیں دیے جا رہے، وہاں ہنگامہ برپا ہے. یہ ہماری جمہوریت کس قسم کی ہے؟ یہ کس عجیب الخلقت بچے کا نام ہے؟ ہم کیوں سبق نہیں سیکھتے؟ بار بار ایک ہی طریقے سے کام کرتے ہیں. ابھی آپ دیکھیے کام آگے بڑھ رہا ہے، اور نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم نے 1 سال میں نقشہ بدل دیا. بھائی سارا کچھ کیا، یہ کام ہو رہا ہے، اسے مانتے ہیں لوگ. لیکن یہ سیاسی محاذ پر بھی تو کشادہ دلی کا مظاہرہ کیا جائے اور کچھ ذمہ داریوں کا احساس کیا جائے. شام صاحب کشادہ دلی کا مظاہرہ جنرل پرویز مشرف کے معاملے میں بھی کرنا چاہیے. چلیے جنرل پرویز مشرف صاحب عدالت کے سپرد ہیں جی. اب دیکھیے جو اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو. انہوں نے استثناء کی درخواست مانگی تھی، مستقل استثناء کی. کون سا مقدمہ تھا؟ غداری کیس. غداری کیس. میں نے کہا وہ لال مسجد کیس. کئی کیسز کو اوٹ پٹانگ ان پر درج ہو گئے جی. یعنی جن چیزوں سے سروکار نہیں ہے وہ بھی درج، وہ بھی ہر شخص. یعنی ایک یہ بھی بڑی وبا ہے نا کہ ہر شخص ہر قسم کی درخواست لے کر عدالت میں آ سکتا ہے اور عدالت کا وقت ضائع کر سکتا ہے، اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں. اور جو لوگ جن کے جینون گریوینسز ہیں ان کی جناب درخواستیں لگی ہوئی ہیں لائن پہ، وہ باری ان کی کب آئے گی. تو یہ عدالتوں کو اس طرف بھی توجہ کرنی چاہیے. ایک بریک کا وقت آ گیا، بریک کے بعد دوبارہ آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بات کریں گے طالبان سے، لیکن شام صاحب آپ نے کچھ نوٹ کی ہے، کچھ خبر میں دیکھ رہا تھا آپ نے. ہاں نہیں، وہ تو جی اور چیز نوٹ کی ہے. اچھا، طالبان سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں. چلیے ٹھیک ہے. مذاکرات کیا ہے تو طالبان کے اوپر قسم کا آپریشن شروع ہو گیا ہے. بالکل. کرفیو بھی لگا رہا ہے اور بڑی پریشانی ہے، وہاں سے لوگ کال کر رہے ہیں. اچھا. اور ایک ہاہکار مچی ہوئی ہے. اور اس طرح کے معاملات میں ہوتا ہے جی. بے گناہ لوگ جو ہیں وہ بھی نشانہ بن جاتے ہیں. ٹھیک. تو ایک بڑی افسوسناک صورتحال برپا ہے جی. تو اس معاملے پہ سارے گفتگو کے لیے میجر عامر صاحب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارے ساتھ میجر صاحب. جی السلام علیکم میجر صاحب. وعلیکم السلام. میجر صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ ختم ہو گئے ہیں یا جاری ہیں یا رک گئے ہیں یا معطل ہو گئے ہیں؟ میں شامی صاحب کوئی 3 ہفتے ہو گئے اس پروسیس سے الگ ہو چکا ہوں. اس وقت جو صورتحال ہے جیسے آپ نے بیان کیا کہ وہاں پہ بامبنگ ہو رہی ہے، شیلنگ ہو رہی ہے، بے گناہ بھی شاید ظاہر مر رہے ہوں گے. گولی کی آنکھیں تو نہیں ہوتی.
ایک بڑی افسوسناک صورتحال ہے، لیکن اس میں اگرچہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خاص کر جو 1-2 دن کی ایکٹیویٹیز ہے اس سے مذاکرات کو دھچکا بڑا لگا ہے۔ پہلی سی بھی کچھ تعطل کی کیفیت تو تھی، کیونکہ 23 اپریل کو آخری میٹنگ ہوئی تھی کمیٹیوں کی، اور اس کے بعد کوئی خاص پیش رفت نہیں تھی۔ اس کے مختلف وجوہات تھے، وزیر داخلہ بھی بیان کر چکے ہیں، طالبان کمیٹی بھی اس پر بیانات دیتی رہی ہے، لیکن یہ 2-3 دن کی ایکٹیویٹیز سے دھچکا ضرور لگا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی اگر کوشش کی جائے تو مذاکرات ختم نہیں ہوئی میری نہیں، مگر یہ طالبان جو تھے انہوں نے خود ہی کہا کہ جنگ بندی جو ہے اس کو ایکسٹینڈ نہیں کر رہے۔ اب جنگ بندی اگر وہ خود نہیں کر رہے تو پھر اگر یہاں سے کارروائی ہوتی ہے، فوج کچھ ایکٹیویٹی کرتی ہے، تو پھر اس پر وہ کیسے اعتراض کر سکتے ہیں؟ دیکھیے شامی صاحب، پہلی جب ہماری میٹنگ شروع ہوئی تو اس میں یہ طے ہوا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا، 2 ڈیمانڈ انہوں نے دیے تھے کہ یہ پہلے مانی جائے تو اس کے بعد ہم سیز فائر کریں گے۔ ٹھیک، ہم نے جواب میں کہا تھا کہ سیز فائر غیر مشروط ہوگی، اس طرح تو حکومت بھی ڈیمانڈ لے کر آ جائے گی۔ ٹھیک، وہ بات انہوں نے ہماری مان لی، غیر مشروط سیز فائر انہوں نے کر دیا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد مہینہ جب گزر گیا تو یک طرفہ طور پر انہوں نے 10 دن اس کو ایکسٹینڈ کر دیا۔ ٹھیک، اور میں نے وہاں پہ ان کو کہا تھا، جب سیز فائر کی بات آئی تو میں نے کہا سیز فائر دونوں طرف سے، اگر آپ نے بندوق رکھ دی، کلاشنکوف رکھ دی، تو حکومت نے F-16 گیراج میں کھڑا کر دی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد اگرچہ وہ مدت ختم ہو چکی ہے لیکن وہاں سے کوئی ایکٹیویٹی ایز سچ نہیں ہوئی، یعنی عملاً وہ سیز فائر موجود ہے۔ تو پھر آپ کا گیراج جو ہے وہ کھل گیا؟ اب اس پہ میں نہیں کہہ سکتا، میں جیسے عرض کیا کہ میں تو 3 ہفتے سے اس پروسیس سے الگ ہو چکا ہوں۔ نہیں، پروسیس سے تو الگ ہو چکے ہیں، لیکن پروسیس سے واقف تو ہوں گے نا کہ ہو کیا رہا ہے۔ دیکھیے مسئلہ یہ تھا کہ میں کیوں الگ ہو گیا، اس لیے کہ یہ ایک بہت سیریس کام ہے، بہت بڑا کار خیر ہے، بہت سیریس ایکسرسائز ہے، لیکن جو کرنے والے ہیں ان کے ہاں وہ سنجیدگی اور سیریسنیس نہیں ہے۔ مثلا پہلی جو تماشا لگا دیا ہمارے اپنے سرکاری کمیٹی نے، وہ کمیٹی تو خیر ٹوٹ گئی، ہماری جان چھوٹ گئی، تو اس کے بعد وہی کام طالبان کمیٹی نے شروع کر دیا، یعنی انہوں نے ایک قسم کی حکومت کے خلاف کمپیننگ شروع کر دی۔ پچھلی میٹنگ میں وزیر داخلہ نے یہ نقطہ اٹھایا تو مولانا سمیع الحق نے کہا کہ آپ بتا دیں کون بیانات دے رہے ہیں، تو وزیر داخلہ مروتاً خاموش رہے، تو میں نے کہا میں بتاتا ہوں۔ میں نے اسی دن کا جنگ اخبار منگوا لیا، میں نے کہا یہ طالبان کے ایک اہم کمیٹی کا بیان ہے، صفحہ اول پر 3 کالم جنگ اخبار میں، ایک اہم رکن کا، ہاں ایک اہم رکن کا، پروفیسر ابراہیم صاحب کا، بٹ میں نام نہیں لینا چاہتا، طالبان کمیٹی کا۔ میں نے کہا جی ان کا بیان ہے کہ فوج قیدیوں کو کلیئرنس دے چکی ہے، حکومت رہا نہیں کر رہی۔ جب آپ یہ حکومت کا یہ امپریشن کریٹ کریں گے تو حکومتی کمیٹی وہاں جا کے کون سا تیر مارنا ہے۔ میں نے کہا اسی اخبار کا بیک پیج دے کے اس پہ اگین 2 کالم خبر ہے کہ مذاکرات کے بارے میں وزیر داخلہ اور وزیر اعظم کے متضاد بیانات حیران کن ہیں۔ تو آپ تو یہ میسج دے رہے ہیں کہ جی یہ دونوں ایک پیج پہ نہیں۔ میرا مطلب یہ ہے کہ ان بیانات کی وجہ سے کوئی سہولت نہیں آئی، کوئی کام آسان نہیں ہوا، مشکل ہو گیا۔ مگر کیا طالبان جو ہیں وہ سنجیدہ ہیں؟ جی میں پہلے اس سوال کا جواب دوں۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ سیاسی جماعتیں جنہوں نے پرائم منسٹر کو مینڈیٹ دیا کہ آپ مذاکرات کریں، مذاکرات شروع ہو گئے، اس میں پیش رفت تھی، مثلا سیز فائر ہو گیا، پاکستان میں پہلی بار کچھ امن عامہ کی صورتحال بہت بہتر رہی، تو سیاسی جماعتیں جنہوں نے مینڈیٹ دیا تھا انہوں نے پھر مخالفت شروع کر دی، کسی کمیٹی کے ممبر کو لتاڑنا شروع کر دیا، کسی نے پروسیس کو لتاڑنا شروع کر دیا۔ پھر بدقسمتی سے ہماری میڈیا میں بھی ٹاک شوز اور کچھ مذہبی رہنما اور خود کچھ اینکرز کہ جی دیکھو دہشت گردوں سے مذاکرات کرے جنہوں نے 50,000 آدمی مار دیے، یعنی ایک پروسیس موجود ہے۔ ایک مثال دوں گا شامی صاحب، ایک چھوٹا سا ملک ہے مالی افریقہ میں، وہاں پہ ایک علیحدگی کی تحریک چل رہی ہے، انہوں نے پچھلے دنوں ایک منسٹری آف ریکنسیلیشن باقاعدہ بنا دی مذاکرات کے لیے، اور پہلا بیان جو وزیر کا آیا ریکنسیلیشن منسٹر کا، آپ ذرا الفاظ سنیں، وہ کہتا ہے کہ on the wishes and the desire of the President of Mali, we have decided to resume dialogue and negotiation between all the sons of Mali. یہاں کہتے ہیں دہشت گردوں سے مذاکرات کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ کو کوئی انکریجمنٹ ملے۔ درست ہے، لیکن وہ تو اینکرز اور ان کی تو بات الگ ہے نا، فریقین جو ہیں اگر حکومت اور طالبان سنجیدہ ہوں تو پھر تو معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں نا۔ میں کہتا ہوں طالبان سنجیدہ ہے، جہاں تک حکومت کی بات آتی ہے میں نے تو بتا دیا کہ ان جماعتوں کا کردار کیا تھا جنہوں نے مینڈیٹ دیا، کمیٹیوں کا کردار کیا تھا، پہلے حکومتی کمیٹی کا، باقی اس کے بعد طالبان کمیٹی کا۔ مگر طالبان کا معاملہ کیا ہے، ان کے بارے میں آبزرویشن آپ کی کیا ہے؟ طالبان کا بتا رہا ہوں، حکومت کا مسئلہ یہ ہے کہ میں آپ سے کھل کر ہی بات کروں کہ چاہے وہ آپریشن ہے چاہے وہ مذاکرات ہے، حکومت کے ادارے اور افراد میری نظر میں یکسو نہیں ہیں۔
ٹھیک. نہ آپریشن پہ اور نہ مذاکرات پہ. باقی طالبان سیریس ہے تمام بالکل وہ سیریس ہے. ان کی سیریسنس کی انڈیکیشنز موجود ہیں کہ وہ سیریس ہیں. اچھا مثلا میں پہلی آپ کو بتا دوں کہ وہ سیریس کیسے ہیں کہ ہم نے انہیں کہا غیر مشروط فائر کرے, انہوں نے غیر مشروط سیز فائر کر دیا. ٹھیک. میں نے وہاں پہ خود ان کو کہا کہ دیکھیں پاکستان میں سیاسی حکومتی پبلک پریشر میں فیصلے کرتی ہے. بھٹو صاحب نے کہا دیانے کو کلیئر قرار دیا. پی نے کی جیٹیشن میں وہ اشرا مولانا مودودی کے پاس پہنچ گئے, مولویوں کے ساتھ بیٹھ گئے, مذاکرات کیے. زرداری صاحب نے چیف جسٹس کو بحال کیا. یہ سب پبلک پریشر میں. اس وقت پبلک پریشر حکومت پر ہے لیکن وہ اس کے خلاف ہے اس بات کی جی ان سے بات نہیں کرنی چاہیے. یہ اس لیے کہ آپ نے میڈیا کو ٹارگٹ کیا, ان کے خلاف فتوی دیے, ان کو ہٹ لسٹ جاری کر دی. آپ یہ کام بند کریں اگر ان مذاکرات کو کامیاب بنانا ہے. اس کے بعد میڈیا کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا. انہوں نے سب معاملے کہا کہ سب گروپ کو آن بورڈ کرے, انہوں نے آن بورڈ کیا. ہم نے کہا اپنے جو آپ کا رویہ ہے, جو بیانات ہے ان میں نرمی لائیں. آخری بیان جب آیا سبزی منڈی کے بارے میں شاہد اللہ شاہد کا, انہوں نے کہا کہ سویلین کو مارنا غیر اخلاقی, غیر اسلامی اور حرام ہے. پہلے وہ سویلین مارتے رہے. تو یہ تمام ابھی تک انہوں نے مذاکرات ختم کرنے کا نہیں کہا, کہتے مذاکرات جاری رکھیں گے. تو یہ میرے خیال میں تو یہ سیریسنس کی علامتیں ہیں. چلیے آپ بھی پھر کوشش جاری رکھیں, گھبرائیں نہ. میر صاحب شاہین کبھی پرواز پہ تھک کر نہیں گرتا. جی میر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ڈیٹیل سے آگاہ کیا. شام صاحب ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا تو اپنے ناظرین سے اجازت دیتے ہیں. آئندہ ملاقات ان سے کریں گے انشاءاللہ منڈے کو. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ کے بعد.